نبی نبی پر درود پڑھنے سے کام نہیں چلے گا، نبی کی اولادوں پر بھی درود پڑھنا پڑے گا۔ تو ان مولویوں کو کوئی سمجھائے خالی 12 ربیع الاول میں جلوس محمدی نکالنے سے کام نہیں چلے گا، محرم میں حسین کا تازیہ بھی نکالنا پڑے گا۔ سبحان اللہ، بے شک۔